السلام علیکم، میں سلمہ محمد، میں آج آپ کو ان 10 قیدیوں کی پکچر سینڈ کر رہی ہوں جو ڈائریکٹ کورٹ روم سے لی گئی ہے، جن کی آج پیش کی تھی، جیسے ہم نے اپنے پچھلے میسج میں کہا تھا 3 اپریل۔ یہ سارے کے سارے بلوچستان سے ہے اور العمران شپ کے مزدور تھے۔ ان کی کورٹ میں یہی غلطی ہے کہ illegal entry into the country، ان کی illegal entry کی 2 سال کی سزا پوری ہو چکی ہے، اب ان پہ مقدمہ چل رہا ہے illegal fishing into Indian Ocean، جس کے لیے ہم نے آج عرضی ڈال دی ہے ہائی کورٹ آف تنزانیہ میں، جس کیس کو ہم کریک ڈاؤن کرنے کی پوری کوشش کر رہے ہیں ان لوئرز ٹیم کے ساتھ۔ آج اس لوئر کی بھی فوٹو ہے، مسٹر حسن کی، جو ہمارے ساتھ تھا اس کورٹ روم میں۔ آج ہم پھر درخواست کر رہے ہیں حکومت پاکستان کو، پرائم منسٹر آف پاکستان، ہز ایکسلنسی دا پریزیڈنٹ آف پاکستان، پلیز ٹرائی ٹو ہیلپ دوز پیپل، دے ریئلی نیڈ اے ہیلپ۔ وہ تنزانیہ کی جیلوں میں ایک گنہ گار کی طرح ریمانڈ روموں میں ہے پچھلے 5 سالوں سے۔ ان کا سب سے بڑا گناہ یہ ہے کہ وہ وکٹیمز ہیں ان سچویشن کی اور جن حالاتوں میں وہ پکڑے گئے، لیکن ان کا گناہ اتنا بھی بڑا نہیں ہے کہ ان کو اس طرح جیلوں میں چھوڑ دیا جائے۔ اور ان کا سب سے بڑا گناہ یہ ہے کہ وہ غریب ہے، سو پلیز ٹرائی ٹو ہیلپ دیم، تھینک یو۔ Yeah.